बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको खुशामदीद कहते हैं। मैं हूं सैयद आसिम रजा। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में वंस अगेन फिर सियासी मंजरनामा मुल्क का क्या कह रहा है। गुज़िश्ता चंद दिनों से जो कुछ मवाद हम अपनी स्क्रीन पे देख रहे थे और जो तकारीर और जो स्टेटमेंट्स देख रहे थे वो यकसर कुछ और कह रही थी, जिसमें कुछ सियासी जमातों के हवाले से इंकशाफात की बात हो रही थी, किसी स्पीच की बात हो रही थी, फिर मीडिया के किरदार के ऊपर डिस्कशन हो रही थी। लेकिन आज दोपहर के बाद NA 125 का जो आज मुतवक्का था रिजल्ट, खासतौर पे जो कोर्ट का फैसला था, वही रिजल्ट ही मैं कहूँगा, उस पर बात हो रही थी। और अचानक वो जब फैसला आया तो उसके बाद यकसर मौज़ूआत बदलते गए। साद रफीक साहब का ये हल्का है और इलेक्शन ट्रिब्यूनल का जो फैसलाबाद का आया है उसके मुताबिक उनको डीसीट कर दिया गया है ड्यू टू 7 पोलिंग स्टेशंस का जो पिक एंड चूज करके वहाँ पे जो मुआवजा किया गया मवाद का, उसके मुताबिक वहाँ पर धांधली तो नहीं इस्तेमाल किया गया लफ्ज़, लेकिन ये साद रफीक साहब कहते हैं, मैं भी उसको धांधली, क्योंकि जब तक वर्डिक्ट कंप्लीट नहीं आती मैं नहीं कहूँगा, लेकिन बेज़ाब्तगी ज़रूर साबित हुई। और यहाँ तक कि एक थंब इंप्रेशन पे 6-6 वोट डाले गए, ये कहा गया। और उसके बाद ये फैसला किया गया कि दोबारा इलेक्शन कराया जाए वहाँ पर। और उसके साथ ही जो उनका मुल्हिका सूबाई असम्बली का हल्का 155, उसके हवाले से भी यही फैसला रखा गया। इसके बाद जो साद रफीक साहब की स्टेटमेंट आई और लाइव जो कुछ उन्होंने बयानात दिए, उन्होंने दुख जरूर हुआ उनकी, जाहिर बात है डीसीट होने के बाद, लेकिन उन्होंने कहा कि जिसको चैलेंज भी किया जा सकता है और ये पार्टी फैसला करेगी। और ये सजा दी गई है मेरे 1,23,000 वोटर को और मेरी जमात को। सजा किसने दी, ये भी फैसला होना है अभी, जब आपका कंप्लीट फैसला, जिसे कह सकते हैं डिटेल ऑर्डर शीट जब बाहर आएगी कानून की नुक्ता निगाह से। माजी की तरफ थोड़ा सा जाऊंगा मैं। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का पोस्ट इलेक्शन रिव्यू रिपोर्ट, जो कि बड़ी कंट्रोवर्शियल रही, वो हमारे पास मौजूद है, जिसमें हम प्रोग्राम्स ऑलरेडी कर चुके हैं, जिसके अंदर ये चीज़ आया की गई कि बहुत बड़े पैमाने पे बेज़ाब्तगियां हुई हैं, जिसमें थंब इंप्रेशंस की बात की जा रही थी। फिर तारिक मलिक साहब का जो नादरा के चेयरमैन थे, उनको हटाने की बात जिस तरह की गई और उसके बाद उनके लिए उनके हक में फैसला आया, फिर वो मुल्क छोड़कर चले गए, कहा गया कि उन पर बहुत दबाव था और वो चीज़ वहीं पर रह गई। फिर उसके साथ साथ जो इंक इस्तेमाल करने का इशू था और दीगर बहुत सारे कंसर्न्स थे जो खुद बेज़ाब्तगियों का इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जिक्र करती रही। उसके साथ साथ अगर हम चलते हैं इलेक्शन के फौरन बाद जो फाफन की रिपोर्ट थी, जो फेयर एंड फ्री इलेक्शन के हवाले से उन्होंने रिपोर्ट दी, जिसके बाद हुकूमत EU को कोर्ट करती रही और इंटरनेशनल ऑब्जर्वेटरी कमेटीज जो पाकिस्तान में थी, UN की कमेटीज थी, उनको कोर्ट करती रही। तो ये सिलसिला चलता रहा। 126 दिन का धरना, जिसको बाद में ये कहा गया कि शायद इलेक्शन जो जुडिशल कमीशन बनेगा इलेक्शंस के हवाले से, उसके ऊपर छोड़ दिया गया कि वही फैसला होगा, और वो तहरीक इंसाफ ने उस फैसले को माना और आजकल वो हेयरिंग्स भी चल रही हैं। सवाल ये पैदा होता है कि ये सरप्राइजेस से भरा जो फैसला है उसको देखा जाए और फिर जुडिशल कमीशन का आने वाला फैसला, जो फैसला आएगा, क्योंकि उसमें भी सबूत मांगे गए, तो थैलों की बात की गई कि सबूत थैलों के अंदर हैं और दीगर सबूत भी जमा हुए। तो ये थैले खुले जिसमें कहा गया कि जी ब्लेड से काटे गए थे, तेजदार आले से काटे गए थे, और वोट्स की जो सूरत हाल थी, जिस पर 7 पोलिंग स्टेशन के मुआयने के बाद उन्होंने कहा कि जी रिपोल किया जाए। बाकी डिटेल जजमेंट पे है। इसी हवाले से आज के प्रोग्राम में बात की जाएगी। मेहमान शुरा का मैं तारुफ कराता चलूँ। मेरे साथ स्टूडियो में तशरीफ रखते हैं सेनेटर करीम ख्वाजा साहब, रहनुमाए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, खुशामदीद कहते हैं आपको जनाब। उनके साथ तशरीफ रखते हैं सेनेटर जावेद अब्बासी साहब, रहनुमाए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के, आपको खुशामदीद कहते हैं। उनके साथ तशरीफ रखते हैं ब्रिगेडियर सिमसन साइमन, आप PTI से ताल्लुक रखते हैं, दिफाई तज्जिया कार भी हैं। और जो NA 125 का जो उस वक्त इवेंट हुआ था, जब हम बात करते हैं मई 2013 की, 11 मई 2013 की, तो उस वक्त वहाँ पर मौजूद थे कुछ आई विटनेसेस थी, इनके पास थी चीज़ें, कुछ आई विटनेसेस थे, कुछ मवाद इन्होंने भी जमा किया था। मैं इसी हवाले से आज के प्रोग्राम में और भी गेस्ट मुतवक्के हैं हमारे साथ, मियां अतीक, सेनेटर मियां अतीक MQM से, वो भी थोड़ी देर में तशरीफ ले आएंगे और उनको भी हम शामिल कर लेंगे। मैं गुफ्तगू का आगाज करूंगा करीम ख्वाजा साहब आपसे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने भी इस हवाले से अपने कंसर्न शो कराए, इवन लाहौर के हल्के से तबाब चौधरी एजाज हसन साहब की जो जोजा हैं, उनका जो हल्का था, जोहर अजगर साहब जो हैं, उनके हल्के की बात होती है। तो आप क्या कहते हैं कि धांधलियों में तो सारी जमातें PTI का मौकिफ को सराहा रही हैं, जिस तरह की कंप्लेंट्स लेकर आप लोग इलेक्शन कमीशन के सामने या जुडिशल कमीशन के सामने पेश होते रहे? सबसे पहले तो आसम साहब, जब इलेक्शन हो गए थे और इमरान खान साहब जख्मी हुए थे, तो उस वक्त जो सदर थे वो आसिफ साहब थे। मोहतरम आसिफ अली साहब ने उनसे इमरान टेलीफोन पर कहा था कि आर ओ का इलेक्शन है,
تو پیپلز پارٹی کا موقف اسی وقت تھا کہ ہیں، مگر کیونکہ پاکستان میں ڈیموکریسی کو ڈیریل نہیں ہونا چاہیے تو ہم نے یہ کڑوا ایکسیپٹ کی. اب مسئلہ یہ کہ ایک سسٹم ہے کہ بھئی الیکشن ٹریبیونلز میں جاتے ہیں، بہت عرصے کے بعد ڈیسیشنز ہوتے ہیں، اور اس ڈیسیشنز کو پھر یہ ہے کہ آج ڈیسیشن آیا ہے کہ سات جو تھے بوتھس تھے یا حلقے تھے، حلقے نہیں مگر کانسٹیٹوئنسی کے اندر پولنگ اسٹیشنز پر بے ضابطگیاں ہوئی ہے. کل یا پرسوں جو ہے خواجہ صاحب جو ہے وہ اسٹے لے لیں گے سپریم کورٹ میں. یہ سارے یہ ذہن میں رکھا جائے کہ آلریڈی سپریم کورٹ میری بات جوڈیشل کمیشن کے اوپر ایک سسٹم ہے. سندھ میں بھی اسی طرح بہت سے حلقوں میں ہو رہا ہے کہ جہاں جو ہے اسٹے لیا جا رہا ہے. تو کہنے کا مطلب ایک سسٹم ہے. اب اس سسٹم میں اس طرح یہ ہو جائے گا، اسٹے آ جائے گا. اسی لیے اصل جو بات یہ ہے کہ جو ہو گیا سو ہو گیا. اصل مسئلہ ہے کہ جوڈیشل کمیشن اپنی جگہ پر کام کر رہا ہے. سپریم کورٹ کے جج جوڈیشل ریفارمیشن آف الیکشن. اصل مسئلہ ہے کہ آپ فیوچر میں جو الیکشنز ہوں گے، فیوچر میں آپ کا الیکشن کمیشن اس کو فائنینشیل پاورز ہو، اس کے بعد جو رزلٹ آ جائے اس کے بعد اسپیڈی ٹرائلز ہو جائیں تھرو جوڈیشری. تو وہ اس میں ایک امینڈمنٹس کی ضرورت ہے جس میں پی ٹی آئی والے گزر 6-8 مہینے سے نہیں آ رہے تھے. ابھی انہوں نے فیصلہ کیا. اب مسئلہ آج کا جو ججمنٹ آیا ہے اس میں دیکھیں وہ رینڈملی انہوں نے کہا ہے کہ 7 جو پولنگ اسٹیشنز انہوں نے لی ہے. نیسیسری نہیں ہے کہ سارے حلقے میں دھاندلی ہوئی ہو، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ سارے حلقے میں دھاندلی ہوئی ہو. یہ جو پاکستان میں جہاں بھی الیکشنز ہوتے ہیں وہاں جو ہے دھاندلی، میں خود اس پروسیس میں رہا ہوں، مجھے پتہ ہے نیشنل اسمبلی میں 200 250 300 پولنگ اسٹیشنز ہوتی ہیں. ایسا بھی ہوتا ہے کہ 200 پولنگ اسٹیشن میں دھاندلی نہیں ہوتی ہے. 254 تھے، ٹھیک ہے. اور ایسا بھی ہوتا ہے کہ 200 250 میں دھاندلی نہیں ہوتی ہے، 10-15 میں دھاندلی ہوتی ہے. یہ نارم رہا ہے ہر الیکشن میں. اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ نیچرلی لا ول ٹیک اٹس کورس. انہوں نے تو یہ کہا ہے. کل وہ جو سپریم کورٹ کیا کہتی ہے، یہ ضرور سپریم کورٹ میں جائیں گے نا. جی ایگزیکٹلی، ڈیفینیٹلی. یہ صرف یہاں نہیں، پاکستان میں ہر جگہ اس طرح ہو رہا ہے. رائٹ ہے ان کے پاس، اور وہ کر تو سکتے اب یہاں تو اس میں ایسی تبدیلی آئی جائے تھرو الیکشن کمیشن، اور جو الیکشن جو ریفارمیشنز ہیں وہ ایسی ہو کہ اس میں آپ کی ججمنٹس آئیں اس طرح. اب ایم کیو ایم پر الزام آ رہا تھا کہ بھائی یہ ہے وہ ہے، وہاں رزلٹ آ گئے صحیح. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اس میں سارے پاکستان میں ریفارمیشنز کی ضرورت ہے. تو میرے لیے یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. نئی بات صاحب میں آپ کی طرف آؤں گا، لیکن پہلے میں تعارف کرا دوں. میاں عتیق صاحب ہمیں جوائن کر چکے ہیں ایم کیو ایم سے. سینیٹر میاں عتیق صاحب خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو. بیرسٹر صاحب رپورٹس پہلے موجود تھیں اور 126 دن دھرنوں کا شور بھی رہا، دھاندلی دھاندلی دھاندلی. جوڈیشل کمیشن بھی بن گیا. یہ تو ایک فہم و فراست کو ہم داد دیتے ہیں تمام قائدین کو، انفیکٹ کہ اس لیول تک پیشنس لیول آیا. اب تمام جماعتیں بشمول آپ کی جماعت بھی یہ کہتی رہی کہ ہاں دھاندلی ہوئی ہے، لیکن اب جب ثبوت کی بات آتی ہے تو کہا گیا تھیلوں میں تھیلے کھلے. آج فیصلہ ایک آ گیا. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ابھی 1 to 4 خاص طور پہ پیاز صادق صاحب کا حلقہ وہ بڑا فوکس ہے، اس کے علاوہ اور بھی حلقے 4 حلقوں کی بات ہو رہی تھی. 7 پولنگ اسٹیشن کھلے، انہوں نے ثابت جو جج کے سامنے ہوا کہ جی یہ ساروں میں ہوئی ہوگی، اور انہوں نے کیونکہ پورے الیکشن ریزلٹ کو تو آپ چیک نہیں کر سکتے، تو 4 حلقے اگر اس طرح کے نکل آتے ہیں تو پھر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایک تو ابھی تک ڈیٹیل ججمنٹ نہیں آئی ہے. جو شو ٹوٹل کورٹ کا آیا ہے اس میں صرف انہوں نے لکھا ہے کہ کچھ یہ جو 7 پولنگ ہی جو حامد صاحب ہیں انہوں نے یہی شاید انہوں نے ہلیکٹ کیے تھے، اور الیکشن ٹرائبیونل نے خود کہا کہ ہم دوسروں پولنگ اسٹیشن پہ نہیں گئے. لیکن میں اس کو بھی بات بنا لیتا ہوں کہ اگر یہ 7 پولنگ میں تو انہوں نے کہا ریگولرٹیز ہوئی تھی. یہ میں کھلے دل سے کہتا ہوں کہ ٹرائبیونل کا جو بھی فیصلہ ہے وہ ہمارے سر آنکھوں پہ. عدالتیں آزاد ہیں، عدالتیں جو فیصلہ کریں گی ہمیں مانے. ہمارے لیے بھی کورس ہے، ہم آگے کورٹ میں جا سکتے ہیں. وہ پارٹی نے فیصلہ کرنے کا ہم نے ریمیڈی اویلیبل ہر ایک ہے. لیکن جو جوڈیشل کمیشن کے سامنے بات کی تھی وہ کہی تھی کہ سسٹمیٹک ریگنگ ہوئی ہے. وہ کسی حلقے کے بارے میں نہیں کہی تھی، کسی پولنگ کے بارے میں نہیں کہی تھی. ہم پہلے دن سے کیا بات کرتے ہیں آسم صاحب، وہ ذرا میں چاہوں گا کہ میں ایک دفعہ پھر کروں کہ ہم نے کہا کہ جب اس ملک کے اندر الیکشن ہو رہے تھے، نہ ہی ہماری صوبہ میں حکومت تھی، نہ ہی ہماری مرکز میں حکومت تھی، نہ ہی ہم الیکشن کمیشنر تھے. جس طرح ساری پارٹیاں، جس طرح پی ٹی آئی والے الیکشن رہے تھے، پیپلز پارٹی والے رہے رہے تھے، ایم کیو ایم والے رہے تھے، ہم بھی اس طرح ایک الیکشن لڑ رہے تھے. اور پاکستان کے اندر مختلف جماعتیں اس پروسیس کا حصہ تھیں. اب صرف ایک چونکہ لوگوں نے ہمیں منتخب کیا ہے
ہمیشہ الحمدللہ سے پہلے بھی ہمیں ووٹ دیا، اور ابھی سب سے بڑی جو عدالت عوام کی آپ کہ ابھی کچھ ہی دن پہلے اسی حلقے میں ابھی کنٹونمنٹ کے الیکشن ہوئے، تو کس طرح لوگوں نے والانا ہمیں کامیابی دی ہے، وہ ساری ڈائنامکس مختلف ہوتی ہیں. نہیں ڈائنامک اس ڈائنامک بھی سامنے آ جائیں گے نا 90 ڈیز میں انشاءاللہ اگر الیکشن ہوا تو اس کے بھی سامنے آئیں گے نا. سعد حفیظ صاحب نے کہا نا کہ بہترین کھلاڑی میدان میں لائیں، وکٹ کے اوپر لائیں. میں یہ کہتا ہوں کہ سب سے بہتر جج کون ہے؟ عوام ہے نا. میں ذاتی طور پر ہم چاہیں گے کہ انشاءاللہ انہوں نے جو یہ بات کی ہے ایک جملہ کہ یہ سزا میری پارٹی کو اور 1,23,000 ووٹرز کو ملی ہے. دیکھیں نا، انہوں نے کہا ضرور کہا ہے کہ اب درمیان میں آ کر، لیکن میں یہ بھی کہتا ہوں کہ اگر انہوں نے یہ بات کہی بھی ہے تو ٹھیک ہے، اگر کچھ عرصے کے لیے زائد ان وہ اسمبلی میں نہ رہے، ان کی نمائندگی عوام میں موجود نہ ہو، وہ ایک کنٹینیوشن کے لیے کام کر رہے تھے اپنے حلقے کے لیے، وہ نہ ہو، لیکن عوام سب سے بیسٹ ججمنٹ ہے. آپ اس بات کو کیوں بھولتے ہیں سارے کہ کیا چیف الیکشن کمیشن ہم نے لگایا تھا؟ کیا فخر الدین ابراہیم جب لگا تو ساری پارٹیوں نے بلامم سب سے زیادہ پی ٹی آئی والوں نے انہوں نے ایک بات کی کہ میں کام چھوڑ کے جا رہا ہوں، مداخلت بہت جوڈیشری کی طرف اشارہ کیا انہوں نے. کس نے مداخلت کی؟ وہ ہم بیٹھے ہوئے تھے، یعنی آپ چیف جسٹس آف پاکستان کو ہم نے بٹھایا تھا، چودھری افتخار صاحب تھا، ساری قوم ساتھ تھی، اس کو وہ آئے. اور اب یہ وہاں چیف منسٹر جو بیٹھے ہوئے تھے وہ کیا ہم نے لائے تھے؟ وہ تو کنسنسس کے ساتھ آئے ہوئے تھے. تو یہ دیکھنا ضروری ہے، اور اس پہ آپ سب نے دیکھنا ہے کہ اگر حکومت ہماری ہوتی، چیف الیکشن ہمارا ہوتا، چیف جسٹس آف پاکستان ہمارا ہوتا، چیف منسٹر، تو پھر تو ہمیں ایلیگیشن دیا جا سکتا تھا. لیکن جب ہم جیت گئے، جب پنجاب کے اندر ہمیں بہت بڑی میجارٹی لوگوں نے دی، اور انشاءاللہ اس الیکشن میں بھی ابھی ثابت کرے گا اللہ نے چاہ تو یہ وقت. اگر یہ سی ایم کے اوپر آتا ہے، نجم سیٹھی کے اوپر 35 پنچر کی بات، نجم سیٹھی نے کیس کیا ہوا ہے. نجم سیٹھی نے کہا کہ میرے اوپر جو الزام ہے بالکل غلط ہیں، اس کا جواب دیا جائے. اس نے جانے کا دعویٰ کیا ہوا ہے. بار بار ٹائم اینڈ اگین نجم سیٹھی صاحب باہر آیا اور اس نے کہا جو ایلیگیشن میرے ساتھ ہے. اب میں آخری بات اب سے اجازت چاہوں گا اس کے بعد کہ یہ ابھی جوڈیشل کمیشن نے کہا کہ میرے سامنے ایویڈنس لے کے آئے، سب کو اس نے کہا ہے. میں نے کہا آپ کے پاس اگر یہ ہے ایویڈنس کیا ہے کہ سسٹمیٹک ریگنگ کو کر کر ایک خاص جماعت کو فائدہ دیا گیا ہے. اب اس کے لیے انہوں نے کہا کہ ایسی زبانی کلامی نہیں ہے کہ آپ ایک جگہ پر کھڑے ہو کر لوگوں کو گالی دیں اور یہ باتیں کریں. آپ کے پاس اگر کوئی ایویڈنس کیا ہو سکتی ہے کہ چیف جسٹس آف پاکستان نے کئی باتیں کی اور اس نے کہا کہ میں نے نون کو دبانا ہے، کسی اور ایجنسی نے کہا ہو، سیٹھی صاحب نے کہا ہو، یا کسی اور کوئی مٹیریل ایویڈنس لے کے آئے کہ یہ الیکشن ہم اس لیے ایویڈنس کی بات جا رہی ہے، مسلم لیگ کو فائدہ سرکمسٹینشل ایویڈنس سے کچھ نہیں بنتا. جب جیت جائیے ابھی ایم کیو ایم کے متعلق الیگیشن لگ رہے تھے، لوگ الیگیشن لگا رہے تھے. ابھی الیکشن ہوا ہے، یہ لوگوں نے سب نے یہ کھڑے ہو کے کہا کہ وہ بڑی ایم کیو ایم نے دھاندلی کروا دی. ابھی الیکشن ہوا ہے، ووٹر یہی جو کراچی میں ایم کیو ایم کو لوگوں نے ووٹ دی، اس طرح انشاءاللہ مسلم لیگ نون کو دوبارہ لوگ ووٹ دے کر کامیاب کریں. اس میں وہ کہتے ہیں نا میدان حاضر ہے، بالکل میدان حاضر ہے، بیسٹ کھلاڑی اتریں گے. شامل صاحب آپ کا فیوٹیلٹی آف دا جوڈیشل کمیشن آرٹیکل ایک میں نے پڑھا بھی، اس کو دیکھا بھی، اور آپ اس کے اوپر کیونکہ خاص طور پہ جب یہ الیکشن ہو رہے تھے آپ وہاں موجود تھے لاہور میں، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا عمران خان صاحب کا جو دعویٰ تھا یا کلیم تھا یا 126 دن کا دھرنا تھا اور اس کے بعد جوڈیشل کمیشن بننا اور ساری جماعتوں کا اس میں آ جانا کہ جی ہم بھی آتے دھاندلی ہوئی ہے، اور یہ رزلٹ جو آیا کوئی امپیکٹ کریٹ کر رہا ہے؟ بالکل کر رہا ہے. پہلی چیز تو یہ ہے کہ 13 مئی ہی کو میرا پہلا آرٹیکل آیا تھا الیکشنز کے حوالے سے، اور اس میں میں نے ووٹر ٹرن آؤٹ کے مطابق انالیسس کر کے پورا ایک سسٹم کے تحت سائنٹیفک انالیسس کر کے سیمولیشن کر کے میں نے بتایا تھا کہ 40% سے جو ٹرن آؤٹ زیادہ ہوتا جائے گا تو جو چینج ہے وہ واضح ہوتی چلی جائے گی. لیکن وہ میرا انالیسس غلط ثابت ہوا 13 مئی کو جب نتائج آئے الیکشنز کے، اس لیے کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ وہ الیکشنز لاک سائیڈڈ تھے. تو یہ ایک سلسلہ جو تھا ریسرچ کا میرا جاری رہا. واٹ ریفرنس آپ اس کو کیوں کوٹ کر رہے ہیں کہ لاک سائیڈڈ تھے؟ کیوں؟ میں ابھی اگر آپ 2002 کے الیکشن لیں، 2008 کے لیں، 2013 کے لیں، کانسٹیٹوئنسی چلے نیشنل اسمبلی میں بھی، پروونشل اسمبلیز میں بھی، اور وہ آپ پلاٹنگ کریں کمپیوٹر کے اوپر ان سب کی، تو کمپیوٹر خود بخود 73 نیشنل اسمبلی کی سیٹیں جو ہے نا ان کو اوپر پھینکتا ہے سسٹم، اور وہ وارم آؤٹ کرتا ہے. اور اس میں جو سرجز ہیں ووٹنگ پیٹرنز کی وہ بڑی عجیب و غریب ہیں. مثلا یہ وہ سیٹیں ہیں 73 جس میں 15 سندھ میں ہیں اور 58 پنجاب میں ہیں، جن میں جو شرائع ووٹنگ ہے وہ 60% تک گئی ہے، اور 40 پولنگ اسٹیشن ان میں ایسے ہیں جہاں پر شرح جو ہے 100% سے بھی زیادہ ہے. ٹھیک ہے. اور اسی 73 سیٹس میں 31 سیٹیں ایسی ہیں جو انکمبنٹس لڑ رہے ہیں، اور ادھر بھی جو سرجز ہیں ووٹس کی
انتہائی زیادہ ہے. یہ تقریباً 84 لاکھ ووٹ بنتا ہے ان 73 سیٹوں کے اوپر. 84 لاکھ ووٹس کا جو ہے نا وہ سسپیشس ہوتے ہیں کیونکہ وہ اپیئر ہو رہے ہیں ان سرجز کے اندر آل آف اے سڈن. اس کی جب مزید جانچ پڑتال کی جاتی ہے تو پتہ چلتا ہے کہ 1.8 کروڑ 18 لاکھ ووٹ جو تھے ایکسٹرا ڈالے گئے تھے ویریفیکیشن کے بعد, بوگس ووٹس نکالنے کے بعد. لیکن جب ہم اس کو اینالائز کرتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ نہ ہمیں الیکشن کمیشن آف پاکستان وہ فگر دے رہا ہے, نہ وہ نادرا دے رہا ہے کہ وہ کتنا بوگس ووٹ تھا جو ایکچولی نکالا گیا تھا. یہ آج تک کسی کو نہیں پتا چلا کیونکہ مجھے یہ بات یہ مجھے مکمل کر لینے دیں کیونکہ اس میں دلیل ہے. وہ ہم نے جوڈیشل کمیشن سے کہا ہے کہ وہ ہمیں پتا کر کے بتائیں ڈپارٹمنٹ سے وہ ایکچوئل لسٹ ہیں بوگس ووٹس کی کہ کتنی نکلی, کیونکہ 4 کروڑ کچھ نکلے تھے, ان میں سے آدھے سے زیادہ واپس آ گئے ویریفیکیشن پروسیجر کے بعد. وہ جو رد ہوئے تھے وہ کہاں گئے. ابھی یہ جو 73 سیٹس ہیں یہ کلیئر کٹ دیئر ڈویژن از ان بٹوین پی ایم ایل این اینڈ پی پی پی. 15 سیٹیں سندھ میں ہیں اور 58 سیٹس جو ہیں وہ پنجاب میں ہیں, جہاں کا یہ سکیوڈ پیٹرن آ رہا ہے ووٹنگ کا. ماضی میں کبھی بھی ایسا نہیں رہا, جو کلیئر کٹ انڈیکیٹر ہے, اور اس میں ہی یہ 4 حلقے بھی آ رہے ہیں جس کا ہم ذکر کر رہے ہیں. اور میں آپ کو یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ 1 to 5 میں اس دن موجود تھا, حامد خان صاحب کے ساتھ تھا, ہر جگہ پر ہم گئے ہیں. لالی چوک والا جو پولنگ سٹیشن تھا وہاں پر کئی گھنٹے انہوں نے پولنگ روک کے رکھی. ادھر ہم اندر گئے, جو ریٹرننگ آفیسر تھا وہ بھی آ گیا, جو ممبر پنجاب تھے وہ بھی آ گئے, اور ٹھپے لگ رہے تھے اور ہر کوئی اپنے موبائل کے ساتھ فلمیں بنانے. سعد رفیق صاحب کھلے اندر پھر رہے تھے. اس کے بعد پھر پولنگ روک دی گئی, سسپینڈ کی گئی. اب تو ری الیکشن کی بات ہو گئی. میری بات نے سچویشن کو آرمی کے حوالے کیا گیا کچھ دیر کے لیے. اس کے بعد پھر کہا گیا کہ پولنگ ٹائم ایکسٹینڈ ہوگا. پولنگ ٹائم ایکسٹینڈ نہیں ہوا. لیکن اس سے بھی بڑی بات, جو گیریزن بوائز کالج تھا, جو ڈی ایچ اے کا کالج تھا بوائز کا, وہاں پر مجھے کچھ خواتین ملی جن کے انگوٹھوں کے اوپر نشان تھے. یہ بہت اہم بات ہے. میں عتیق صاحب سے میں لے لوں پہلے اس کے بعد رسپانس کے بعد, کیونکہ بریک کی طرف جانا, پھر میں اس بات کو کنٹینیو دوبارہ کروں گا کیونکہ جو سائنٹیفکلی چیزیں جو کہا جا رہا تھا پروف کرنے کے حوالے سے وہ چیزیں ابھی تک وہ نہیں ہو سکی. عتیق صاحب 246 کی بات کی جا رہی تھی, آپ لوگوں نے الیکشن جیت کر ثابت کیا. کہا جا رہا ہے ووٹ کم ہوئے, یہ بھی کہا جاتا ہے کہ پولنگ کم ہوئے نا جی, پرسنٹیج تو پہلے سے زیادہ رہے. اس فیصلے کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ یہ والا فیصلہ دیکھیے, جہاں تک ہم بات کر رہے ہیں کافی ساری یہاں ٹیکنیکل باتیں ہوئی, اوور آل بھی چیزوں کو دیکھا گیا. میں کہتا ہوں ہمیں آج کے فیصلے کے اوپر بات کرنی چاہیے. آج کا فیصلہ کیا ہے؟ یہ کوئی پہلا فیصلہ نہیں ہے, پہلے سمجھیے گا آپ, کیونکہ یہ الیکشن کمیشن کا فیصلہ آلریڈی آیا تھا. اس کے بعد اپیل میں گئے, کیونکہ جی ایسا ہی ہے جی, ٹھیک ہے, اپیل میں گئے. اس کا مطلب ہے ان کے موقف کو الیکشن کمیشن آلریڈی ڈینائی کر چکا ہے. وکیل ہیں آپ سر, سمجھتے ہیں بیرسٹر صاحب, ایسا ہی ہے. اچھا, اب یہ گئے اپیل میں. اپیل میں جانے کے بعد ان کی اپیل کس نے ایکسپٹ کی ہے؟ ٹریبونل نے. پہلی بات یہ ہے کہ یہ بڑی اچھی بات ہے, ٹریبونل نے ثابت کیا ہے کہ وہ غیر جانبدار ہیں, ان پر کوئی پریشر نہیں ہے, اور انہوں نے چیزوں کو سامنے دیکھتے ہوئے, اور ابھی تک کی جو رپورٹس آئی ہیں, کیونکہ ابھی تو ان رائٹنگ جب فیصلہ آئے گا ڈیٹیل ججمنٹ کیا ہے ڈیٹیل ججمنٹ کی, لیکن جو فرسٹ ہینڈ ججمنٹ ہے, جو ورڈ سامنے آ رہے ہیں اس کے مطابق یہ ہے کہ اس حلقے کے NA-125 کے چند پولنگ سٹیشنز جن کے اوپر اعتراض کیا گیا تھا, ان کی بیسس پر فیصلہ کیا کیا گیا ہے کہ آپ دوبارہ الیکشن کرائیں. سب سے پہلے ہمیں یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ جیسا کہ یہ اپیل ہوئی اسی طرح کی ابھی دوبارہ بھی اپیل ہوگی. اس میں فیصلہ کیا آتا ہے تو وہ بتائیں گے. سیکنڈلی اس کے بعد ایک عوام کے سامنے بھی لے کر جانا ہے, ان کا فیصلہ کیا آتا ہے وہ حقیقی معنوں میں ثابت کرے گا. آپ کا اشارہ میری گزارش نہیں, جو عوام کے سامنے ہم NA-125 ٹھیک, NA-125 has nothing to do with the Judicial Commission. Judicial Commission نے تو اوور آل فیصلہ کرنا ہے, کیونکہ انہوں نے وہ جو 1 پیجر دیا, اس میں 1 پیجر میں جو چیزیں لکھی ہوئی ہیں وہ یہی ہیں. 3 سوال ہیں اس کے بڑے سمپل سے, کہ کیا آرگنائزڈ ریگنگ تھی, کیا کسی ایک پارٹی کو بینیفٹ دینے کے لیے ریگنگ تھی, اور کس نے کی ہے. دیکھیں اس کو پروف کرنا ہے, اور جوڈیشل کمیشن نے اپنی فائنڈنگز دینی ہے. اس کے بعد TOR ہے.
वहां से देखा जाएगा कि क्या होना है क्या नहीं है। रिगार्डिंग कैटेगोरिकली 1 to बात करते हैं तो इसमें वक्त आने पर चीजें सामने हो जाएंगी। मेरी एक गुजारिश जरूर होगी दोनों पार्टियों से कि खुदारा इसको NA 246 की तरह मैदान जंग ना बनाया जाए। आप इलेक्शन जरूर लड़ें, हक है सबका, जो भी अगर वहां से, क्योंकि बैन नहीं है ख्वाजा साहब पर भी, वो भी वहां से इलेक्शन लड़ सकते हैं और पार्टियां भी अपने कैंडिडेट वहां पर खड़ा कर सकते हैं। लेकिन इसको जैसे NA 246 को एक मैदान जंग बना दिया गया कि हम जाकर वहां पर फतह हासिल करेंगे और पता नहीं वहां पर जाके क्या कुछ करेंगे, एंड में क्या हुआ कौम के सामने है। तो उस तरह के हालात ना बनाए जाएं, इलेक्शन को इलेक्शन की तरह लड़ा जाए अगर ये इलेक्शन होता है। सो बात फिर हम वहीं आ रहे हैं कि अभी भी ब्रिगेड साहब ने जो बात की कि जी ठप्पे लग रहे थे। मैं ब्रेक ले लूं, ब्रेक के बाद इस बात को मैं कंटिन्यू करूंगा। बात वही आती है कि प्री पोल रिगिंग की बात की जाती है, पोल रिगिंग जब एट द टाइम ऑफ पोलिंग हो रही होती है उसकी रिगिंग की बात की जाती है। एविडेंस खासतौर पे दो तरह की होती है, एक सर्कमस्टेंशियल होती है और एक वो जो कि कंक्रीट इस चीज को साबित करती है कि रिगिंग हुई। उसमें फोरेंसिक या नादरा के जिसकी रिक्वायरमेंट की जा रही है कि जी उसमें टेस्ट कराए जाएं और चेक कराया जाए, वेरीफाई कराया जाए थर्मल इम्प्रेशन के हवाले से, अभी भी वो चीज क्वेश्चन मार्क है, क्योंकि माजी में तारिक मलिक वाली बात जो मैंने की थी वो अभी भी उसी जगह कायम है। पहले तो हम ब्रेक के बाद दोबारा मिलते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन, एक दफा पे खुश आमदीद कहते हैं प्रोग्राम सच टाइम में। मैं ऐसा बात ब्रेक पे जाने से पहले हो रही थी कि वो एक रिक्वायरमेंट थी जो कि नादरा के थंब वेरिफिकेशन के हवाले से जो बड़ी अभी तक क्वेश्चन मार्क है चीज। आपने कहा ठप्पे लगने की बात उन्होंने भी जिक्र किया, आज वो कहा गया एक अंगूठे के ऊपर 7-7 या 6-6 वोट डाले गए। देखिए मैं फिर वो उस बात पर आऊंगा। पहली बात यह है कि जो जिस तरीके से वो वेरिफिकेशन की गई शायद उसका ये मकसद नहीं था जिस तरह हम इसको लेकर चल रहे हैं। नादरा ने खुद कहा उसमें बहुत सारी चीजें इन्वॉल्व हैं। हम तो ये कहते हैं कि इसको फ्रॉम डे 1 हमें इस चीज से सबक लेना चाहिए कि आने वाले इलेक्शन में जैसा कि NA 246 में हुआ, फौज अंदर फौज बाहर, अंगूठे ऐसे, अपना स्याही ये वाली, पिक्चर्स ये, कैमरे ये, ताकि कोई कल को कोई कुछ कह ना सके। बेहतरी हुई ना, दैट इज गुड। अब ये जो गुजरे हुए वक्त है इसके लिए तो हमें कुछ ना कुछ एक जो कुछ हमारे पास मौजूद है उसी से ही नतीजा अखज करना पड़ेगा। नादरा ने कहीं भी ये नहीं कहा कि ये अंगूठे मिस्टर अतीक के नहीं है, मिस्टर जफर के हैं, क्योंकि उनके पास शायद ये फैसिलिटी मौजूद नहीं थी। अब अगली बात ये, सच बात अगर बताएं, शायद आप भी इस बात को माने, हमें तो अंगूठा लगाना भी नहीं आता सही करके कि अंगूठा लगाया कैसे जाता है। हम तो नॉर्मली वो जो आम सी वो जो यूं करके और यूं अंगूठा लगा दिया। आज जिसको आप प्रॉपर सिस्टम कहते हैं, जिससे आप वेरीफाई कर सकते हैं, जो इलेक्ट्रॉनिक वर्ल्ड में जी बायोमेट्रिक्स जी ठीक है। जब हम बायोमेट्रिक्स पे जाएंगे तो फिर स्याही का तो आप समझते हैं कितना भी बेहतर कर लेंगे। कभी वो कहते हैं कि ये पेपर दुरुस्त नहीं है, कभी वो कहते हैं कि ये बुनियादी सवाल है। मेरा बुनियादी सवाल है, हम बात करते हैं इलेक्शन कमीशन रिपोर्ट देता है हम इस काबिल नहीं है, अभी किया नहीं जा सकता। वो कहते हैं ना कि ना करने के 100 बहाने, करना चाहे तो एक टाइम लगता है, फैसला हो जाता है। जब आप 10 करोड़ सिम्स के वेरिफिकेशन कर सकते हैं मैनुअली उसी सिस्टम के ऊपर। एक बात आपको और बता दूं, दैट्स अ डिफरेंट सिस्टम। शायद आप इस बात को माने, वो किस पर्पस के लिए, हमें यह भी देखना पड़ेगा वो वेरिफिकेशन का पर्पस क्या है। और यहां जो आप बायोमेट्रिक्स की बात कर रहे हैं, लगेगा वो, मगर अगेन आप क्या समझते हैं इलेक्ट्रॉनिक्स क्या है? इलेक्ट्रॉनिक्स आर मेड बाय ह्यूमन बीइंग्स एंड दे कैन चेंज इट एज पर देयर रिक्वायरमेंट एज वेल। दुनिया का कोई प्रोग्राम ऐसा नहीं है। मैं 30 साल से कंप्यूटर चला रहा हूं, मैं 30 साल से कंप्यूटर चला रहा हूं। मैंने जिस वक्त का 19 से, बल्कि अब तो शायद उससे 80 में 35 साल हो गए जब दुनिया के अभी नई चीजें थी, तो मैं इसलिए इनको बड़े अच्छे थे और बेसिक लैंग्वेज कोर्स भी किया। नहीं, देखिए आप सीधे उस पर आ जाए, सीधे सिस्टम पर आ जाए। जब आपने कैमरा लगा दिया है, आपका मूवेबल कैमरा हो, आपके पास मॉनिटरिंग हो, जहां कहीं पर किसी को एतराज हो वहां पर उसका सिस्टम करिए। या सेकेंडली फिर आप उस सिस्टम पे जाएं, हमें खुद नहीं
اپنے طور پر ایجادات کرنی چاہیے جو دنیا میں ہوئے ہیں. نیکسٹ ڈور ہمارے الیکشن ہوتا ہے, ہم سے 10 گنا زیادہ آبادی ہے, وہاں الیکشن کیسا ہوتا ہے. اگر وہاں پر آواز نہیں نکلتی ہے, وی شوڈ ٹرائی ٹو لرن دیٹ. الیکشن اور کمیشن اگلی اسٹرانگ چیز, ہے, نہیں عاصم بھائی اس ایک پر اور بات, اعتماد ہے. عاصم بھائی میں یہاں پر ایک واضح کرتا چلوں, ابھی ہمارے پاس 3 سال کا ٹائم ہے. میں یہ کہوں گا پی ٹی آئی کو کہ اس پچھلے چیز کو تو ضرور لے کر چلیں, وہ ان کا حق ہے, لیکن ساتھ ہی ساتھ آنے والے الیکشن کی جو ریفارمز ہیں ان کے اوپر بھی زور دیں. ان کے پاس ایک سٹرونگ تھنک ٹینک ہونا چاہیے, ایک سٹرونگ ان کی کمیٹی ہونی چاہیے which should جو consist of the members of the parliament and as well as the experts, تاکہ وہ بیٹھیں اور وہ پروپوزل دیں. ابھی تک کوئی سالڈ پروپوزل فلور پہ, چاہے وہ نیشنل اسمبلی ہو یا سینٹ ہو, قانون سازی کرنے کے لیے کوئی نہیں ہے. پھر الیکشن نزدیک آ جائے گا, پھر یہ کہا جائے گا, پھر الیکشن کمیشن کو ایک نیا راستہ ملے گا, اب ہمارے پاس دن نہیں ہے. وائی کانٹ وی تھنک دیٹ وی شوڈ میک اے پروپوزل وٹ ایور, آئی مین جس کی بھی ہو اس کو پروپوزل بنانی چاہیے اور اگلا الیکشن اس کے مطابق ہونا چاہیے. ملک کے وسیع تر مفاد کو اگر ہم دیکھیں, پولیٹیکل سٹیبلٹی کی بات کریں بریگیڈیئر صاحب, تو ہمارے پاس وقت, جس طرح میاں صاحب نے کہا کہ اب 3 سال ہیں اور 3 سال کے اندر اندر ہمیں چیزوں کو مینیج کرنا ہے. ابھی جوڈیشل کمیشن کی بات کو آپ چھوڑ دیں, لیٹ سپوز کہ اگر ہم نے 3 سال گزارنے ہیں اور آئندہ شفاف الیکشن کی بات کرنی ہے, تو کیا ایسا تھنک ٹینک موجود ہے؟ بالکل. دیکھیں جی, ہم نے ایک سسٹم ڈیولپ کیا, میری کمپنی نے کی ہے, آپ کو پتہ ہے نا ہمارا وہ ہے تھم امپریشن ویریفیکیشن, کیمرہ جیسے یہ کہہ رہے ہیں, اور جب تک تھم ویریفائی نہیں ہوگا وہ نیکسٹ سلاٹ نہیں کھلے گا. 15 سیکنڈ کی پروسیس ہے اور ووٹ بھگت جاتا ہے, کاسٹ افیکٹو. اور جو تھم امپریشن کا لنکیج ہے اس کا ایک بہت بڑا پروف ہوا ہے کہ 10 کروڑ سموں میں سے 7 کروڑ کی تھم کے اوپر ویریفیکیشن ہوئی ہے. اس کا مطلب ہے ٹیکنالوجی تو موجود ہے نا, آپ نے اس کو ملانا ہے آپ نے ووٹنگ سسٹم کے ساتھ, سافٹ ویئر اس کا بنانا, وہ سب کچھ ہو سکتا ہے. الیکٹرانک ووٹنگ جو ہے نا, دیٹ از دی آنسر. اور تھم امپریشن جو ہے وہی آپ کی آئیڈینٹی ہوگی. تھم امپریشن صحیح ہوگا, آپ کا شناختی کارڈ کھلے گا, آپ کی فوٹو کھلے گی, آپ کا حلقہ کھلے گا, آپ کا وارڈ کھلے گا. اس کے بعد اسکرین پہ تصویریں آئیں, ٹچ اسکرین ہو اور وہ کیمرہ سب کچھ میں دوبارہ سوال پہ جاؤں گا, وہ پچھلی دفعہ میرا سوال رہ گیا تھا, میں میاں تیک سے بھی کرنے لگا تھا. یو این ڈی پی کا سسٹم جب ختم ہو سکتا ہے, اس کو بائی پاس کر کے مینولی کام شروع ہو گیا. دیکھیں یو این ڈی پی کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یو این ڈی پی کا سسٹم کیا تھا؟ انسانوں نے نہیں, یو این ڈی پی کا سسٹم تو یہ تھا کہ جو فارم تھے ان کو سکین کرنا تھا. میں میاں صاحب کی بات کو تائید کروں گا کہ یہ انسانوں نے چلانا سسٹم تھا. ایگزیکٹلی, اور وہ اپنے فائدے کے لیے اس کو یو این ڈی پی کا جو چینج کر سسٹم تھا سکتے ہیں. وہ فارم سکین ہونے تھے, سکین ہونے کے بعد پی ڈی ایف فارمیٹ میں انہوں نے سیو ہو جانا تھا, اور دے وڈ ہیو فلون ٹو آل لوکیشنز, اور وہاں سارا کچھ ہو جانا, ریکارڈ موجود ہوتا. ریکارڈ موجود ہوتا. انہوں نے کہا کہ جی اسکینر کام چھوڑ گئے, سافٹ ویئر بیٹھ گیا, ایسی کوئی بات نہیں. اٹ واز اے ویری سمپل سسٹم, اس میں کوئی راکٹ سائنس نہیں تھی. ایک اسکینر کی جے پی جی بنتی تھی یا پی ڈی ایف بنتی تھی, اور انٹرنیٹ کے تھرو وہ جاتی تھی آگے. وہ تو صرف جو ریزلٹ شیٹ ہے اس کے لیے آپ وہ فائل کرنے کے لیے. اٹ وازنٹ. جس بات پہ پہلے آپ نے مجھے روکا, مجھے کچھ خواتین ملی 125 میں, وہ آئی, نشان لگے ہوئے تھے, انہوں نے نشان لگے ہوئے تھے. اچھا, اتفاق سے ان میں سے ایک خاتون وہ بھی تھی جو میرے ساتھ 79-80 میں پڑھتی نہیں نمل میں. تو میں نے کہا یہ کیا ہوا؟ کہتے ہیں جی ہمارے یہاں نشان لگا دیا, ہمارے انگوٹھوں پہ تو کچھ نہیں ہے. I said what happened? کہتے ہیں جی انہوں نے ہمیں ووٹ ہی نہیں ڈالنے دیا. میں نے کہا سب یہاں کھڑے ہو جاؤ. میں نے ان سب کو وہاں اکٹھا کر لیا, کیونکہ مجھے پتا تھا کہ جسٹس ریاض کیانی اس پولنگ اسٹیشن پہ آ رہے ہیں, کیونکہ وہ راستے میں تھے. ہم انہیں اوورٹیک کر کے حامد خان اور میں جلدی آ گئے. میں نے ریاض کیانی صاحب سے بات کی, میں نے کہا جی یہ خواتین یہاں موجود ہیں, یو کین لک ایٹ دیئر تھمس, یہاں نشان ہے, ادھر کچھ نہیں ہے, ان کو ووٹ نہیں ڈالنے دیا گیا. آپ اندر چلیں میرے ساتھ, ابھی اسی وقت آپ ویریفیکیشن کریں. لیٹس, دودھ کا دودھ پانی کا پانی موقع کے اوپر ہی ہو جائے. وہ اندر مجھے لے گئے. ریٹرننگ آفیسر بڑا اگریسو تھا جو ان کے ساتھ چل رہا تھا, وہ تو پلوں پہ پانی نہیں پڑنے دیتا تھا. جب میں نے بیان شروع کیا اور 2-3 خواتین کو اندر میں آیا, تو ہی ریٹرننگ آفیسر وینکڈ ایٹ دی ایلیٹ فورس, بیکاز دس واز ناؤ اے ڈو اینڈ ڈائی. آن دا اسپاٹ رگنگ پکڑی جانی تھی. ممبر پنجاب وہاں تھے, ریٹرننگ آفیسر وہاں تھا, گواہیاں موجود تھی, خواتین وہاں پہ موجود تھی شناختی کارڈ ہاتھ میں لے کے. ہی وینکڈ ایٹ دی ایلیٹ فورس, اینڈ نیکسٹ تھنگ 5-6 بندے انہوں نے میرے اوپر چڑھائی کر دی.
बट्स, किक्स, मुक्के, बड़ी एक अगली सी सिचुएशन क्रिएट होगी और फिर जाहिर है हमारा In हल्का front of the था member election इलेक्शन commission कमीशन Punjab. ही डिनाइड इट ऑन डॉन टीवी पे मेयर बुखारी ने उनको मेरे से कन्फ्रंट किया, वो डिनाई कर गए, लेकिन कुछ चैनल हैं जिनके पास ये वीडियो मौजूद है। क्यों नहीं चलाई उन्होंने? अच्छा, मुझे खुद उन चैनल वालों ने कहा आपको brigadier है? दिस इज क्या आपको जुडिशियल कमीशन के सामने लेकर जाएंगे? दिस इज अ लाइव रिगिंग इंसिडेंट, बट हैविंग सेड दैट, पोलिंग स्टेशन की Do you रिगिंग, have that video? पोलिंग स्टेशन आपके की पास वो video मैंने है? आपसे जिक्र किया हुआ Exactly, हाँ. ठीक. कॉन्फिडेंस। Okay. अच्छा, मैं ये इट वाज अ प्रोग्राम रिगिंग, इट वाज अ प्री प्लान रिगिंग, इट वाज अ प्री मेडिटेटेड रिगिंग। ठीक है, सेनेटर साहब बताएं इनकी हुकूमत के साथ इलेक्शन से एक साल पहले क्या होना शुरू हुआ, एएनपी को क्यों नहीं कैंपेन करने दिया गया केपीके में, नहीं वो तो पीपल्स पार्टी को क्यों नहीं किया बताता हूं, गया, बताता हूं। इनके लोगों को क्यों नाअहल किया गया, उसके बाद चीफ जस्टिस ने तो इतना हमें भी वो सिंबल मेरी नहीं बात मिली। मेरी बात कर लेने देना पूरी। करे आप सेक्रेटरी लॉ ने लेटर लिखा प्राइम मिनिस्टर को, अटॉर्नी जनरल ने लेटर लिखा प्रेसिडेंट को, उनको कि चीफ जस्टिस बहुत ज्यादा इंटरफेरेंस कर रहे हैं रिटर्न ऑफिसर वगैरह के सिलसिले में। फखरुद्दीन जो इब्राहिमी चीफ का इलेक्शन statement कमिश्नर है के उनको खिलाफ आपने क्या खुद बता हाँ, वो नहीं दिया। कहते मुझे बात कर लेने ना, चेयरमैन नैब को इतना ज्यादा टारगेट किया गया, मकसद यह था कि उनको फारिग कर दिया जाए। अल्टीमेटली वो तंग आके उसने रिजाइन, उसने जो पूरी लिस्ट दी 62-63 में जो लोग वाजबात वाले, डिफॉल्ट वाले, करप्शन वाले, वो पूरी की पूरी लिस्ट को रिटर्निंग ऑफिसर ने नजरअंदाज किया। रिव्यू रिपोर्ट ऑफ इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, ये बात आपकी इसके अंदर उन्होंने मानी भी है। एडमिरल फसी बुखारी से मैंने 2 दिन इंटरव्यूज लिए सिर्फ ऑर्गेनाइज रिगिंग के लिए, जो अटॉर्नी जनरल से उनके साथ मैंने कई सेशंस की। एतजाज असद साहब पीपल्स पार्टी वाले मैं इस पेज पे सेनेटर मौजूद साहब को हैं। चाहूंगा कि ये अंडरलाइन जो हमने मुझे किया, पता है, उसका जरा थोड़ा सा पढ़ लें। आप मुझे पता है। इसमें आप समझते हैं ये कि premeditated organized rigging थी। पहले इसका एक मिनट आप मैं- जरा- और आपसे जवाब चाहूंगा। एक सेकंड, और उसका एम्पेरिकल प्रूफ मैंने आपको दे दिया है, फैक्ट्स एंड फिगर्स के साथ। 73 सीट्स, 58 इन पंजाब, 15 इन सिंध। आप इन्होंने मटेरियल दिया, मैंने खामोशी से सुना है। DMLN, नॉट MQ। एलिगेशन लगाना इनकी आदत भी है और इनका मशगला भी है, और हर जगह इनकी एलिगेशन हमेशा नाकाम हुए और इंशाल्लाह अभी इसमें भी नाकाम होंगे। जो मैं भी बात करने जा रहा था, खत्म हो गया तो अभी बात की बात होने दें, प्लीज। ये जिस मेंबर का हवाला दे रहे हैं कि हम उनको लेके गए हैं, उन्होंने टीवी में कहा है कि ये जो कुछ कह रहे हैं गलत बयानी कर रहे हैं, मैंने ऐसा नहीं किया, ना मैं गया था साथ। उन्होंने टीवी में कहा है, और आप मेहरबानी करें उन्हें वेरीफाई करें, और इनके पास अगर कोई सबूत है उन्हें वहां अब कमीशन के पास लेके जाएं। आप मेरी एक बात लेके करें, जाएंगे। एक जरा जब टाइम आएगा लेके भी जाएंगे। एक ये जब भी- इनके ये भी खिलाफ आपका शक दूर कर देंगे एक आप। दिन के खिलाफ आज एक ट्राइब्यूनल की अदालत ने फैसला दे दिया, तो कहते उससे अच्छी अदालत कोई नहीं है। लेकिन चीफ जस्टिस रफात चौधरी जब था उसकी अदालत में जाके खड़े हुए हैं इनके लीडर, इन्होंने कहा आपसे बेहतर जज पाकिस्तान में शायद पैदा नहीं हुआ। अपॉलॉजी भी एक्सटेंड किया, कोई बात कर ली थी, और कहा कि मैं इस अदालत पर साहब यकीन भी करता हूँ। बाद में withdraw भी की। नहीं की जब वो जब चला गया तो withdraw किया। मैं चाहूंगा कि उनकी बात कंप्लीट। अभी आप जातियात पे फैक्ट्स पे बात करें, लॉजिक पे बात करें, आप जरा उनकी बात पूरी आपके अंदर जरा इतना जरूर होना चाहिए कि जब आप बात कर रहे थे आप आप जरा अमल करें, अमल आप करें। जातियात पे उतर रहे हैं तो मैं कैसे आप आपकी जात पे बिल्कुल नहीं। ये वो बात है जो आप जानते हैं सुप्रीम कोर्ट में ऐसा हुआ है। अब देखें कि एलिगेशन लगाना बहुत आसान काम है। इन्होंने जितने भी एलिगेशन लगाए हैं कि मैं मौजूद था, वहाँ लग रहे थे, ठप्पे लग रहे थे, औरतों का ये मामला है, और जिस मेंबर की बात करें, हम ब्रिगेडियर साहब ज्यादा उस मेंबर पर इसलिए यकीन करते हैं कि उस वक्त उसके पास रिस्पॉन्सिबिलिटी थी। वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पंजाब के मेंबर था, उसकी वो सबसे ज्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी थी। हाँ, ये बात अगर वो आगे कह ले तो फिर इसकी बात में वजन पैदा हो सकता है। दूसरा एक मैं आप ये को बताऊं, NWFP में इलेक्शन बड़े साफ शफाफ हुए, वहां फरिश्ता ने करवाए। जहां इनको जीत मिली है, जिस सूबे में इनको जीत मिली है, वहां इलेक्शन फरिश्ते करा रहे थे। वहां फखरुद्दीन इब्राहिम नहीं बैठा हुआ था, वहां चौधरी इफ्तिखार चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान नहीं था, वहां और लोग ये नादरा वाले नहीं बैठे हुए थे। और जहां शिकस्त हो जाए, ये मैं किस तरह मान लूं कि एक प्लेट है तरकारी की, उसमें ये कहते हैं कि चिकन के जो पीसेज हैं वो तो हलाल हैं लेकिन शोरबा हराम है, ऐसा कभी हो सकता है? या तो ये कहते हैं कि खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो इलेक्शन हुआ है वो भी रिग दे। नहीं जो चाहता है मेरे भाई, मैं कहता हूं करने की बात में, ये तो कहते हैं कि सिस्टमैटिक रिगिंग हुई है,
تو آپ کیا کہتے ہیں کہ سسٹمیٹک ریگنگ سے پنجاب کی یہاں تک سندھ کی یہاں تک جہاں ان کو ووٹیں نہیں ملی. آصم صاحب میں نے اس کا جواب دینا ہے. اگر ہم ضرور 119 سیٹیں 129 میں سے انہوں نے پنجاب سے آپ ذرا ضرور تو ریگنگ تو پنجاب سے ہوئی ہے. آپ سے جواب جہاں ان کی حکومت نہیں بنی اور لوگوں نے ان کو ریجیکٹ کیا, اور ابھی جو کنٹونمنٹ کے الیکشن ہوئے ہیں پنجاب پورے میں دیکھ لیں کو کس طرح ریجیکٹ کیا گیا. کیا ابھی بھی جو کنٹونمنٹ کے الیکشن ہوئے ہیں جو عوام کے پاس ہم گئے یہ کہیں گے وہ بھی رک تھے. نمبر 1. نمبر 2 دیکھیں 7 پولنگ اسٹیشن ہیں جن کی آج آپ بات کریں. ہونا یہ چاہیے تھا کہ 7 پولنگ اسٹیشن کا اگر ڈسپیوٹیڈ تو وہ کہتے 7 پولنگ کے آپ الیکشن کریں, پورے حلقے کو نہیں کریں. میں کہتا ہوں ٹھیک ہے ٹریبیونل نے فیصلہ کر لیا سر آنکھوں پہ, ان 7 میں بھی اگر ایوریج میں چاہتے ہیں پھر بھی ہمارے کینڈیڈیٹ کی لیڈ زیادہ بنتی ہے. اگر ہم یہ ڈسپیوٹ بھی سمجھ لیں, یہ بات بھی ہم ان کی مان لیں, پھر بھی خواجہ صاحب کی لیڈ ان سے زیادہ بنتی ہے. یہ تو نہیں ہو سکتا کہ 7 کے پولنگ اسٹیشن پہ ساری ووٹیں ان کی تھی, یا ایسا ممکن ہو سکتا ہے. لہذا اب ہم عوام میں دوبارہ جائیں گے, پی ٹی آئی بھی جائے گی, ثابت ہو جائے گا. صاحب نے کہا کہ میں فائٹر ہوں. ہاں نہیں فائٹر سچ وہاں سامنے اگر نے فائٹ کیا دیکھیں انہوں نے کیا. اگر میں یہ کہتا ہوں 1 منٹ کے لیے میاں صاحب مجھے یہ اجازت دیں, کل اگر پھر یہی ریزلٹ آتا ہے مانیں گے کہ 40,000 ووٹ سے اللہ نے کیا تو انشاءاللہ ہماری فتح ہوتی ہے, تو پھر یہ کیا بریگیڈیئر صاحب قوم کے سامنے آ کے کہیں گے کہ یہ جو میں عورتوں والی بات کرتا تھا وہ بھی غلط تھی, جو یہ ٹھپوں والی بات کرتا تھا وہ بھی غلط تھی. جو کہہ دیا وہ سیاہ سبق ہو گیا, اس سے میں مکروں گا نہیں مکرے تو آپ تو کبھی بھی نہیں مکرے. میں نے کہہ دیا وہ میں کہوں You've got this proof as well. میں خواجہ صاحب کی طرف سندھ کی طرف بھی اشارہ ہے اور کہا جا رہا ہے, انہوں نے کہا اتنی سیٹس وہاں پہ بھی ہیں. آپ کی جماعت خود پنجاب کے حوالے سے کنسرن شو کر رہی ہے, کے پی کے حوالے سے ان کے اوپر اے این پی اور دوسرے, انہوں نے کہا جی ہمارے ساتھ تو سب سے زیادہ زیادتی ہوئی ہے کہ ہمیں تو الیکشن کمپین ہی نہیں لڑنے دی گئی. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ الیکشن ریفارمز ہم نے بیٹھ کے بنانے ہیں, اس میں بھی 2 تیرے اور 2 میرے والی بات ہو جائے گی, اور جس کی میجورٹی ہوگی وہ منوا لے گا اپنی بات کو, تو کیا کمیٹیاں ہوں گی اور کیا فیصلے ہوں گے اس کے؟ دیکھیں ہمارا پوائنٹ آف یہ ہے کہ ایک طرف جوڈیشل کمیشن ہے, اور اس سے امپورٹنٹ ہم سمجھتے ہیں کہ الیکشن ریفارمیشن جو کمیٹی پارلیمنٹ کی بنی ہے, جو بھی کچھ ہوا اب کچھ نہیں ہو سکتا ہے. اب اصل اگر پی ٹی آئی کو عوام کی خدمت کرنی ہے, پیپلز پارٹی کو کرنی ہے, نون کو کرنی ہے, ایم کیو ایم کو کرنی ہے, کسی کو بھی کرنی ہے, وہ الیکشن ریفارمیشن کمیٹی میں جو بھی نئے قوانین لائیں کہ بھئی آپ کا الیکشن کمیشن اسٹرانگ ہو, اس کو فائنینشیل پاور ملے جس طرح ہندوستان میں ہے یا انگلینڈ میں ہے. دوسری بات ہے کہ جو لاز میں تبدیلی آئے الیکشن سے پہلے, ڈیورنگ الیکشن, آفٹر الیکشن, اس کے بعد جو ٹرائل میں جاتے ہیں, جو اپیل میں جاتے ہیں, وہ ایک ایسا سسٹم ہو کہ اسپیڈی ہو, یکدم ہو مثال کے طور پر, اور یہ پھر اپیلس میں جاتے ہیں وہ 3-4 سال, تو اس میں بھی ریفارمیشن ہو سکتی ہے. تو یہ سارا کام سب سے پہلے اپنے جو 120 دن کا ٹائم ہے اس کے اندر فیصلہ کر دیں تو مسائل بگڑے نا. نمبر 1 سب سے پہلے تو ڈیمانڈ یہی ہونی چاہیے مسئلہ اس کا حل یہی ہے. اور اگر وہ ڈیو کورس آف لا جسٹس ڈیلے جسٹس ڈینائڈ والی بات آ جاتی ہے, یہ اگر یہ جائیں گے کل خواجہ سعد رفیق سپریم میں جائے گا, یہ فل ججمنٹ آئے, اسٹے مل جائے گا. اس طرح سارے پاکستان میں لاتعداد ایسے حلقے ہیں جہاں کے لوگوں نے اسٹے لی ہے, بھائی اس میں بھی تبدیلی آنی چاہیے, قانون بدلنے کی ضرورت ہے نا اس کے سوا اور کوئی حل نہیں ہے. آپ لوگوں نے مل کے کرنی ہے بھائی ریفارمیشن کمیٹی ہے نا, اس میں پی ٹی آئی کمیٹی, جی اسی کی میں بات کر رہا ہوں. آپ سمجھتے ہیں کہ کسی نتیجے پہ پہنچ سکے گی؟ ڈیفینیٹلی اس کا حل یہی ہے. یہ جو اس کا حل یہی ہے. الیکشن کمیشن آف پاکستان کی رپورٹ کے اندر موجود ہے, میں بیرسٹر صاحب کو اسی لیے دے رہا تھا کہ اس میں آپ نے کہا کہ جی ان کا قصور ہے, یہ ثابت نہیں ہوتا کہ انہوں نے دھاندلی کروائی. میں بریگیڈ صاحب اس بات کو جب تک جوڈیشل کمیشن کا فیصلہ نہیں آ جاتا ہم اس کو اس بات پہ نہیں کہہ سکتے کہ جوڈیشل کمیشن بھی یہ چیز پڑھے گی ضرور, اور یہ الیکشن کمیشن کی رپورٹ ایز اے پروف شامل ہوگی کہ اس میں کہا گیا ہے کہ جو 63-62 کے حوالے سے کنسرنس تھے, جو ریکوائرمنٹ میں یا اگر اس کا معاملہ شروع ہو جائے تو پھر پتہ بات وہی آ جاتا ہے کہ وہ پہلا الیکشن کمیشن والے کوئی ہے, اس میں بھی پورا کورس آف لا کے تحت 62 میں کیا جوڈیشری اترتی ہے, کیا اس میں جنرل اترتے ہیں, کیا بیوروکریٹس اترتے ہیں, کیا ہر آدمی 63 میں جو نیب نے کیسز دیے تھے, بچہ بھی کوئی نہیں, بچے کا ڈیفالٹرز کے ان کو لوگ میجرلی انوالو ہیں, اپیرنٹلی انوالو ہیں, ایٹ لیسٹ ان کے اوپر تو لاگو ہونی چاہیے. میرے ساتھ بالکل ایگزیکٹلی بات یہ ہے کہ پاکستان کی سیاسی تاریخ, میں کسی جماعت کا نام نہیں لینا چاہ رہا, لیکن ہمارے سیاستدان ہر جماعت میں, اور زیرک اور جسے کہہ سکتے ہیں سیاستدان موجود ہیں ہر جماعت کے اندر ہیں, ادھر سے ادھر, ادھر سے ادھر بھی جاتے ہیں.
डिफॉल्टर्स की लिस्ट में जिन्होंने बैंक से कर्जे माफ करवाए हैं, नहीं वो तो अरबों रुपए के वो तो नहीं आना चाहिए। मैं कोट करूंगा कि उनको जिन्होंने इलेक्शन बैंक- लड़ने दिया गया। इलेक्शन लड़ नहीं हाँ, सकते। तो कई अगर तौर अगर पर वो भी नहीं, वो लड़ नहीं सकते। दूसरा, में भी। वो लड़ ही नहीं टैक्स सकते। अवेडर्स, वो भी नहीं लड़ टैक्स अवेडर्स, टैक्स के डिफॉल्टर्स, ये स्क्रूटनी के वक्त देखे ना आप, तो वो नहीं हुआ काम। एक में नहीं, एक उसमें there is a procedure as well। प्रोसीजर है। हाँ, आप वो ये किसी समझने को की कोशिश फाइल करनी करेंगे, चाहिए थी। जब पेपर हम सबमिट करते हैं हर चीज एक लॉ के अंदर होती है, गवर्न के तरीके से Due course of law, exactly। जब आप पेपर सबमिट करवाते हैं, हम सब इलेक्शन लड़ के आते हैं, लड़े हमने, उसके बाद दूसरा कैंडिडेट जो है उसको ये पूरा इख्तियार हासिल है कि वो भी स्क्रूटनी करता है। और अब ये कानून ये है कि जो रिटर्निंग अफसर होता है वो तमाम अपने तौर पर भी डिपार्टमेंट को अपने तौर पर भेजता है लिखता जी, भेजता है वो। नैब को लिखता है, वो टैक्स वालों को लिखता है, वो अदालत तमाम बैंक्स को लिखता है, तमाम स्टेट जज बैंक को लिखता है। इवन सुई गैस और Electricity, बिजली वाला electricity उसके bill के लिखता है। टेलीफोन वाला टेलीफोन है। वाला का Which is अगर वहाँ अगर सुनो ना आप, चीज़ है। अब सुनो, पटवारी को अगर लिखकर भेजता है। अगर वहाँ से जवाब आ जाए कि जी जावेद अब्बासी इलेक्शन लड़ रहा है, इसने बिल नहीं दिया, ये बैंक का डिफॉल्टर है या नैब में इसका केस है, कोई उसी वक्त पेपर रिजेक्ट हो जाता है आउट। ये का मैकेनिज्म ऑलरेडी अमाल होता है, लेकिन नहीं यार, रिजेक्ट नहीं होगा। नहीं होता, वो तो उसकी रीजन है, उसकी रीजन भी मैं आपको बताता हूँ। एक नहीं आखिरी बात मैं जुस पाता हूँ। अब एक तरीका तो उसका है, एक तरीका ये होता है कि जो आपके खिलाफ कंटेस्टिंग कैंडिडेट होते हैं वो भी दूसरे की चीजें जरूर नजर रखते हैं, उन्हें पता होता है जनाब के मियाँ साहब के खिलाफ क्या चीजें हमें जैसे वो भी उनको भी और इसके अलावा ये भी अख्तियार है कि उस कॉन्स्टिट्यूंसी का कोई शहरी भी उठ के कर सकता है। आपके खिलाफ पिटीशन मगर सर, आपके क्यों क्यों रहता है? ये सारी मैं ये चीज क्लियर कर देना चाहता हूँ। जी जी नैब ने डिफॉल्टर्स की लिस्ट थी, साथ उसका प्रूफ दिया इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को, रिटर्निंग ऑफिसर्स ने उसको नजरअंदाज किया और बाद में इसमें से कुछ अहम जो थे उसके लिए स्पेशल अदालतें बाद में नैब के चेयरमैन के दोबारा खोलेंगी और उन केसेस को खत्म किया गया। लेकिन जिस वक्त उन लोगों को एलिजिबल किया गया इलेक्शन के लिए वो डिफॉल्टर थे। ये रिटर्निंग अफसर पर अभी allegation एक जाता है। चीज, ये दूसरा रिटर्निंग अफसर पर जाता है, ये हुकूमत के अगर इलेक्शन दफ्तरों में कमीशन। हम फाइलों में देखेंगे और मिनट्स में देखेंगे हमें बहुत ज्यादा ऑर्गेनाइज धांधली का पता चलेगा। मिनिस्ट्री ऑफ लॉ एंड पार्लियामानी अफेयर्स, अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान, इनकी हुकूमत तो सिक्योरिटी नहीं थी उस वक्त, है हुकूमत इनकी तो नहीं थी उस वक्त। नहीं थी। इरफान कादर साहब थे अटॉर्नी इनको जनरल। बेनिफिट क्या और इरफान कादर साहब हमारे कहते हैं हमारी थी, अच्छा हमें पता है। उसके बाद तीसरा सिक्योरिटी एंड एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान, गवर्नर स्टेट बैंक यासीन साहब। बिल्कुल आपकी बात उन्होंने ये इसके साथ में इन second सबको आप बात इकट्ठा करूंगा। करें ये और सब आपको डिटेल पता ये चलेगा। चाहिए था, Sorry? जो डिफॉल्ट का निजाम के तहत रिकॉर्ड देना चाहिए था वो एन टाइम पर नहीं पहुंचाया गया, जिससे नहीं, देखिए उसका फिर वही बात आती है जैसे अब्बास साहब ने कहा कि इन्होंने बड़ी वाज़ेह बात की है कि ये रिस्पॉन्सिबिलिटी जो इलेक्शन लड़ रहे हैं उनकी भी है। ठीक कैंडिडेट ताकि उनको चाहिए था ठीक कि वो निकाल कर लाते और लाकर दे देते नंबर वन। लेकिन आरओज ने, ये मेरे नॉलेज में भी ये बात है, उन्होंने तमाम डिपार्टमेंट्स को भी लिखा, अगर कोई जवाब आया तो ठीक, किसी ने अगर जवाब नहीं दिया, हाँ ये जरूर है हमारा इलेक्शन जो सेनेट का हुआ उसमें तो उन्होंने जबरदस्ती जवाब भी मंगवाया, हाँ या ना जवाब देना लाजिम हो गया। ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई। तो क्या ऐसे क्वेश्चन मार्क नहीं उठता कि ऐसे नहीं, क्या उधर भी वजूहत है पहले था। जिसकी वजह से उधर भी जवाब चीजें मांगा। उस जवाब टाइम पे सबको रुकी? मिला था जी जवाब। पहले उस दिन मैं खुद इलेक्शन लड़ रहा था, हाँ जी मैंने भी लड़ा, मैंने लड़ रहा था, Yes. उन्होंने एक एक चीज मांगी है और उसका वैसे- जवाब साहब आप अग्री करते हैं कि उस वक्त जो ड्यू कोर्स ऑफ लॉ था, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान अपने प्रोसीजर के मुताबिक और आरओज अपने चीजों के मुताबिक जो पैरामीटर्स उस पर काम कर रहे थे? देखें, इलेक्शन कमीशन जो बना था और जो फखर जी इब्राहिम, उसको पीटीआई ने वेलकम कहा था। उसके बाद जो चीज ड्यू कोर्स लास्ट स्टेटमेंट उनकी भी बड़ी मजेदार थी। नहीं, नहीं, जब वो- जाने वक्त हम देते हैं तो वो- उतरते वक्त मतलब जाते वक्त उसका स्टेटमेंट इस नहीं, उस वो दूसरी बात है, मगर उन्होंने जो है एक्सेप्ट पीटीआई ने भी किया था और जो सिस्टम था, जो कॉन्स्टिट्यूशन सिस्टम था उसके तहत था। अब भी अगर इनको एतराज है तो चेंज करे, बाकी उस वक्त तो सिर्फ देखिए उनको नहीं, आपको आसिफ देना भाई है। एक आखिरी वर्ड, मतलब एक लाइन जी, बोलूंगा जी, आखिरी मैं जो है, closing की तरफ देखिए जा आज के मुताबिक अब ये सोल रिस्पॉन्सिबिलिटी है पीटीआई की कि वो प्रूव करें, प्रूव हो जाता है Burden of proof, डेफिनेटली exactly. फिर उसका Petitioner के ऊपर होता है, प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ, चाहता अगर है। प्रूव नहीं होता तो फिर इस बात को नहीं रोक लिया जाए। हमारा मकसद हरगिज ये नहीं है कि प्रोग्राम में किसी जमात को गिल्टी या किसी के खिलाफ फैसले आने पर किसी की सपोर्ट की जाए, लेकिन मकसद ये है कि हर जमात का मौकिफ हकायक की बुनियाद के ऊपर लिया जाए, हकायक को सामने रखते हुए। और मेरी आज के प्रोग्राम में भी यही ख्वाहिश थी कि एन 125 का जो एक ट्रिब्यूनल का फैसला है, आगे रेमेडीज मौजूद हैं, अपील की गुंजाइश मौजूद है, हुकूमत क्या फैसला करती है, जमात क्या फैसला करती है, तो आने वाले वक्त बताएगा। लेकिन जो हकायक हैं उनको सामने रखते हुए क्या पीटीआई का जो मौकिफ था उसको अगर हम देखें
तो वो सामने आता नजर आ रहा है। मैं इजाजत चाहूंगा और शुक्रिया अदा करूंगा मेहमानों का। ख्वाजा साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, बैरिस्टर साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, ब्रिगेड साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, मियां साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अपना वक्त दिया। नाज़रीन हम चाहेंगे आपसे इजाजत, अल्लाह ने के बाद।